بدلتی رت کا اشارہ دیکھتے ہیں، اب کیسے ہوگا گزارا دیکھتے ہیں۔ محبت کی یہ رسم بھی کتنی عجیب ہے، جانے والے پلٹ کر دوبارہ دیکھتے ہیں۔ ڈوبنے والے ڈوبنے سے ذرا پہلے ایک امید پر کنارہ دیکھتے ہیں۔ تیری جدائی سے گلا ہونے لگتا ہے، جب دنیا میں کوئی بے سہارا دیکھتے ہیں۔ کیا محبت ہمیں بھی راز آئے گی وسیع، آؤ اپنی اپنی قسمت کا ستارہ دیکھتے ہیں۔ بدلتی رت کا اشارہ دیکھتے ہیں، اب کیسے ہوگا گزارا دیکھتے ہیں۔